الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إن الدين عند الله الإسلام، دین اللہ کے نزدیک صرف ایک ہے اور وہ ہے اسلام، الاسلام. وہ ایک حقیقت وہ ہے، اس کا اچھی طرح سمجھنا بنیادی عقیدوں کے طور پر ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور رمضان میں قرآن کے مذاکرے کا ایک مقصد یہ ہے کہ ہمارے علم اور ہماری سمجھ میں بھی اضافہ ہو. ایک لاکھ بلکہ اس سے بھی زیادہ انبیاء علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں اور بندیوں کے لیے جو رہنمائیاں بھیجیں ان کے دو بنیادی حصے ہیں. ایک تو کچھ عقیدے اور اصول بتائے، تمام انبیاء علیہ السلام عقیدے اور اصول کے سلسلے میں بالکل ایک ہے، ان کی تعلیمات کوئی فرق نہیں ہے اس عقیدے میں جو ابراہیم علیہ السلام نے سکھایا اور ان عقیدوں میں جو محمد رسول اللہ نے سکھایا. انجیل نے جو عقیدہ سکھایا وہی قرآن نے سکھایا، تورات نے جو عقیدہ سکھائے عقیدے سکھائے وہی قرآن نے سکھائے، زبور نے جو عقیدے سکھائے وہی قرآن نے سکھائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ نے جو عقیدے سکھائے وہی سیدنا محمد رسول اللہ نے سکھائے. یہ تو دنیا میں آج کل بولا جاتا ہے کہ آسمانی مذاہب بعض پہلوؤں سے بہت غلط تعبیر ہے. آسمانی مذاہب نہیں ہیں، آسمانی مذہب ہیں. اللہ کی طرف سے دین ہمیشہ ایک رہا ہے. جزوی احکام میں تھوڑا بہت فرق انبیاء علیہ السلام کی لائی ہوئی شریعتوں میں رہا ہے،
وہ شریعت کا حصہ ہے، دین کا حصہ نہیں ہے. دین تو کہتے ہیں عقیدوں کو، توحید ہے، رسالت ہے، آخرت ہے، ملائکہ پر ایمان، تقدیر پر ایمان، آخرت پر ایمان. یہ تو سارے انبیاء علیہ السلام لے کر آئے، ہر آسمانی کتاب اور صحیفے میں یہی سکھایا گیا. جو قرآن میں ہے وہی انجیل میں تھا، وہی تورات میں تھا، وہی زبور میں تھا، وہی اور انبیاء علیہ السلام کے صحیفوں میں تھا. کوئی فرق نہیں ہے، دین تو صرف ایک ہے. اب جب یہ آیت کا ترجمہ سادہ سا کیا جاتا ہے کہ دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے، تو اس کا مطلب یہ کیا سمجھ میں آتا ہے؟ اس کا مطلب یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بہت ہی تنگ نظر لوگ ہیں مسلمان. قرآن بہت تعصب سکھاتا ہے. قرآن تو دوسرے مذاہب کے وجود کا ہی انکار کر رہا ہے. تو دنیا میں مختلف قوموں کے درمیان امن و اتحاد کیسے قائم ہو پائے گا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام اس دین کا نام ہے جس کی شروعات مکہ مکرمہ میں ہوئی اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہوئی. یہ بہت بڑی غلطی ہے ہماری. اسلام اس دین کا نام ہے جس کی شروعات حضرت آدم سے ہوئی تھی، اور سارے نبی اس کے بعد اسلام ہی لے کر آئے. محمد الرسول اللہ سے اسلام کی شروعات نہیں ہوئی تھی، محمد الرسول اللہ کے ذریعے اسلام کی تکمیل ہوئی. یہ بات اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیجئے. 99.9% لوگوں کا ذہن اس سلسلے میں صاف نہیں ہے. کسی سے یہ سب بتائے بغیر اچانک پوچھ لیا جائے کہ اسلام کی شروعات کب ہوئی تھی، تو یہی جواب ہوگا کہ جب حضرت جبریل وحی لے کر آئے تھے غار حرا میں محمد الرسول اللہ کے پاس، تب اسلام کی شروعات ہوئی. اسلام کی تکمیل کی شروعات تھی وہ، اسلام کی شروعات نہیں کہا جا سکتا اس کو. اس لیے سارے نبی جو دین لے کر آئے وہ ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. قرآن اس آیت کے ذریعے اس دین کو کنفرم کر رہا ہے جو سارے نبی لے کر آئے. سارے نبی اسلام ہی لائے تھے، عیسائیت نہیں لائے تھے عیسیٰ علیہ السلام، یہودیت نہیں لائے تھے موسیٰ علیہ السلام، اسلام ہی لائے تھے وہ. یہ الگ الگ کیسے دین بن گئے؟ قرآن نے اسی آیت میں جواب دیا، وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. یہ کسی ناواقفیت کی وجہ سے الگ الگ دین نہیں بنے، یہ تو جان بوجھ کر آپس کی پھوٹ اور لڑائی کی وجہ سے الگ تھلگ اپنی ایک الگ پہچان بنا لینے کے شوق میں دین کو بگاڑ دیا گیا، دین کے اندر تبدیلیاں کر دی گئیں. پھر نئے نبی آیا اور نئے نبی نے کوئی نیا دین نہیں پیش کیا، وہی پرانا دین جو پچھلی دور کے نبی لے کر آئے تھے، جن میں کچھ اضافہ اور کمی بیشی ہو گئی، اسی پرانے دین کو دوبارہ انہوں نے پیش کیا قوم کے سامنے، ساری ملاوٹوں اور غلطیوں سے پاک صاف کر کے. تو جتنی قومیں دنیا میں ہیں، ان قوموں کے پاس کبھی نہ کبھی اسلام تھا،
ان قوموں کے جو مذہبی رہنما ہیں جن کی طرف وہ یہ قومیں اپنے کو منسوب کرتی ہیں، اگر وہ مذہبی رہنما خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے تو وہ اسلام ہی لائے تھے، چاہے وہ مہاتما گوتم بدھا ہوں، چاہے وہ شری رام چندر جی ہوں، چاہے وہ کوئی ہوں، اگر وہ خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے لوگ تھے اور دنیا میں ہر ملک میں آئے ہیں نبی، نبی صرف عرب میں نہیں آئے، یہ بھی ایک غلط فہمی ہے مسلمانوں میں، دنیا میں انسان آدم علیہ السلام کی اولادیں اور نسلیں جہاں جہاں آباد ہوتے گئے وہاں وہاں اللہ نبی بھیجتے گئے، شفقت دیکھی اللہ کی، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں ہر جگہ نبی نہیں بھیجوں گا، تم کو سفر کر کے آنا پڑے گا فلاں ملک میں اور وہاں نبیوں وہاں جو نبی ہے ان نبی پر ایمان لا کر ان سے اسلام کو سیکھنا پڑے گا، اللہ نے اپنے بندوں اور بندیوں کو اس مشقت میں نہیں ڈالا، اس وقت ایک علاقے سے دوسرے علاقے کے سفر بہت مشکل تھے، عذرہ شفقت اللہ نے جہاں جہاں انسان بستا گیا وہاں وہاں اللہ اپنے نبی بھیجتے گئے، کیا رحمت ہے اللہ کی، یعنی میرے بندو تم جہاں جاؤ گے میں وہیں پہنچاؤں گا اپنا پیغمبر، اور تم جو زبان بولتے ہوگے اسی زبان میں اپنا نبی بھیجوں گا، اس پر بھی اصرار نہیں کروں گا کہ میں زبان نہیں بدلوں گا، تم نبی کی زبان سیکھو، وما ارسلنا من رسول الا باللسان قومه، ہم نے جو بھی رسول بھیجا وہ اس کی قوم کی زبان بولتا ہوا بھیجا، تو اس طرح دائرہ پھیلتا چلا گیا، انسانی قافلے ادھر سے ادھر منتقل ہوتے گئے، اب وہاں بس گئے لوگ، نسلیں چل پڑیں، وہاں اللہ نے انہی میں سے کوئی نبی کسی کو منتخب کر کے اس کو اپنا نمائندہ بنا دیا، اس کے پاس فرشتے کے ذریعے وہ علم بھیج دیا اور اس کے سینے میں وہ درد دے دیا کہ وہ اپنے لوگوں کو سمجھائے، فرق جو رہا ہے نبیوں میں وہ تھوڑا بہت جزوی احکام میں ہے، جیسے نماز کی رکعتیں، نماز کے اوقات، زکاة کا نصاب، روزے کی مدت، اس میں تھوڑا بہت فرق ہر علاقے کے لحاظ سے، وہاں کی ضروریات کے لحاظ سے، اپنے بندوں اور بندیوں کی سہولت کی رعایت کرتے ہوئے اللہ نے تھوڑا بہت فرق کر دیا، تو یہ شریعت جس حصے میں الگ الگ نبیوں کی تعلیمات میں تھوڑا بہت فرق رہا اس حصے کو شریعت کہتے ہیں، جس حصے میں کوئی فرق نہیں ہوا اس حصے کو دین کہتے ہیں، دین کبھی نہیں بدلا، آدم علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ تک ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ بات سمجھ میں آ گئی، یہ بہت اہم بات ہے، اس کو ذہن میں بٹھا لیں، دوسری قوموں سے بات چیت کرنے میں یہ بہت زیادہ بنیادی چیز ہے، ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کی تمام قومیں اس دین کی طرف واپس آئیں جو دین ان کے نبی لائے تھے،
اور ان کی طرف واپس آنے کا ایک آسان راستہ ہے وہ یہ کہ ان کی جو اصلی کتابیں تھیں وہ تو کھو گئیں کوئی قوم یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ ہمارے پاس جو گرنتھ ہے وہ ٹھیک اسی طرح محفوظ ہے جس وقت ہماری قوم کے پیغمبر کے پاس اللہ کا وہ کلام آیا تھا وہ جس شکل میں تھا آج ہمارے پاس موجود ہے کوئی نہیں کہہ سکتا آسان راستہ ہے اس کا قرآن کی ٹارچ ڈالو اپنے گرنتھوں پر اور قرآن جن چیزوں کو کنفرم کرتا چلا جائے مانتے چلے جاؤ کہ وہ تمہاری اس کتاب میں اصلی شکل میں موجود ہے اور قرآن کی روشنی میں جو چیز بالکل الگ معلوم ہو یہ خود سمجھ لو کہ یہ ملاوٹ ہوئی ہے یہ اوریجنل کتاب میں نہیں تھا ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ کوئی کتاب چھپتی ہے اور بار بار چھپتی ہے تو اس کا جو آخری ایڈیشن ہوتا ہے اس کو معیار مانا جاتا ہے ہم یہ نہیں کہتے کہ پچھلا ایڈیشن غلط تھا وہ اپنے وقت میں وہ صحیح تھا اب یہ صحیح ہے عدالتوں کے فیصلے آتے ہیں ہمارے ملک کی سپریم کورٹ نے کوئی فیصلہ کیا مضمان لو 1980 میں وہ بھی چھپا ہوا موجود ہے اور کوئی فیصلہ کیا 2024 میں تو وہ فیصلہ لاگو ہوگا جو 2024 میں آیا ہے جو بعد والا ہے پہلے والے فیصلے کو صرف قانون پڑھانے کے لیے استعمال ہو کیا جائے گا اس فیصلے کے مطابق عمل نہیں کیا جائے گا تو جو پچھلی کتابیں آئیں وہ سب اللہ کی کتابیں ہیں لیکن جو آخری کتاب آئی اور وہ اس انتظام کے ساتھ آئی کہ اس آخری کتاب قرآن میں کوئی تبدیلی نہیں ہو اور یہ بہت بڑا اعلان ہے اتنا بڑا چیلنج ہے کہ پوری دنیا کی تمام قومیں ثابت کر کے دکھائیں کہ قرآن کی ایک آیت کے ایک لفظ میں ایک حرف میں ایک نقطے ایک شوشے میں تبدیلی ہوئی تو یہ کتنی اطمینان کی بات ہے مسلمانوں کے پاس کیا دولت ہے ہمارے پاس اللہ کا کلام اپنی اوریجنل شکل میں محفوظ ہے یہ بہت بڑا سرمایہ ہے ہمارے پاس چونکہ ان باتوں کا چرچا عام لوگوں کے سامنے نہیں ہوتا وہ باتیں زیادہ بیان کی جاتی ہیں جو اصلاح سے تعلق رکھتے ہیں اور واقعی ان باتوں کا بیان کرنے کی ضرورت ہے لیکن ان باتوں کے ساتھ ساتھ ان باتوں کے بیان کرنے کی بھی ضرورت ہے عوام کے سامنے جن سے عوام کے علم اور ایمان میں اضافہ ہو اسلام صرف محمد الرسول اللہ کو رسول ماننے کی دعوت نہیں دیتا ارشاد ہوا ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین اللہ نے چنا دو انسانوں کو اور دو خاندانوں کو ایک آدم کو چنا اب یہ ساری انسانوں کے باپ ہیں ساری قومیں گویا یہ کہہ سکتی ہیں کہ ہمارے جد امجد کو مورث اعلیٰ کو ہمارے والد بزرگوار کو اللہ نے چنا سب قومیں بڑے فخر سے ایک مسلمان تو کہی سکتا ہے ایک بڑے فخر سے ہندو بھی کہہ سکتا ہے
کہ میرے پوروج جو تھے آدم ان کو اللہ نے چنا، الا یہ کہ وہ کسی اور کی اولاد ہوں، تو ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. اگر آدم کے علاوہ کسی اور کی اولاد ہیں تو بھائی ہر ایک کو اپنے باپ کے بارے میں کچھ بتانے کا حق ہے. کوئی کسی دوسرے کے باپ کے بارے میں کیسے بتائے، وہ تو ماں ہی بتا سکتی ہے. آدم، پھر دوسرے اللہ نے ذکر فرمایا وہ آدم و نوح، یعنی نوح علیہ السلام کا ذکر کیا. آدم اور نوح کے بیچ میں، درمیان میں اور بھی نبی گزرے، آدم علیہ السلام کے ذریعے امت کو یا انسانیت کو یا ان کی اولادوں کو احکام نہیں ملے. بچپن میں احکام نہیں سکھائے جاتے، بچپن میں تو اس بچے کی نشو نما کی جاتی ہے، وہ بڑھے، اس کی عمر صحت ٹھیک رہے، بیماریوں سے محفوظ رہے، قد بڑا ہو اس کا. تو شروع میں آدم علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، لکھنا پڑھنا سکھایا بچوں انسانوں کو انہوں نے، چلنا اٹھنا بیٹھنا، کپڑے بنانا، کپڑے پہننا، انسانیت کے جو آغاز تھا، شروع کے جو نبیوں کا کام تھے وہ یہ تھے. جیسے ایک ماں چھوٹے بچے کے ساتھ جو کام کرتی ہے، وہ ہمارے شروع کے عظیم نبیوں نے اپنی اولادوں نسلوں کے ساتھ ایک ماں کی طرح پہلے انسانیت کو پروان چڑھایا. نوح علیہ السلام کو زمانہ جب آیا تب انسانیت کا بچپن کا دور گزر چکا تھا، اب یہ بالغ ہو چکی تھی. تب نوح علیہ السلام کے ذریعے ایک احکام آئے. اسی لیے قرآن میں کہیں کہیں محمد الرسول اللہ کی مشابہت دی گئی ہے، کما اوحینا الی نوح. تو یہ وحی کے ذریعے زندگی کی ترتیب و سلیقہ سکھانا، یہ شروع ہوا نوح علیہ السلام کے ذریعے. اچھا، اب ان کے زمانے میں چونکہ پہلی بار انسانیت کو عذاب بھگتنا پڑا، اس سے پہلے کوئی عذاب نہیں آیا تھا، اس لیے کہ اس سے پہلے اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں کہی گئی تھی، کوئی اختلاف بھی نہیں تھا. یہ 950 سال نوح علیہ السلام کو قوم پہ محنت کرنی پڑی، اور جب تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر لوگوں نے نہیں مانا تو اس وقت پہلی بار ایک بڑا طوفان آیا، تو اس میں صرف وہی لوگ بچے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے تھے اس جہاز میں، اس کشتی میں. تو پھر سے انسانی نسل شروع ہوئی، اور یہ اولادیں تھیں ان سب لوگوں کی جو نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے ایمان والے. تو یہاں سے پھر سے دنیا کا ایک زندگی کا نیا سفر شروع ہوا. اس لیے آدم کے بعد نوح کا ذکر کیا، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا. پھر دو عظیم خاندان، حضرت ابراہیم کا خاندان، آل ابراہیم، ان کی اولادیں اور نسلوں کو اللہ نے قبول فرمایا، اور وال عمران. ابراہیم، عمران، حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سب جانتے ہیں کہ بعد میں جتنے نبی آئے وہ سب آل ابراہیم ہیں، چاہے وہ بنو اسحاق کی نسل کے ہوں یا بنو اسماعیل، سارے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد. اور عمران،
ان کی جو اولاد تھی ان کی نسل سے عیسیٰ علیہ السلام آئے حضرت عمران کی بیٹی کے بیٹے تھے عیسیٰ علیہ السلام حضرت عمران کے نواسے تھے تو اس لیے ان کا ذکر الگ سے کیا کیونکہ وہ آل ابراہیم میں نہیں آئیں گے حضرت عمران کا ایک خاندان الگ سے ذکر کر دیا اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر یہ بات کہی کہ ان سب قوموں کے پاس اسلام ہی ہے یہ سب میرے بھیجے ہوئے نبیوں کے امتیں ہیں آپ سوچو ذرا اس مزاج کے مطابق رسول اللہ نے صحابہ کی تربیت کی اور صحابہ قرآن مجید کے اس مزاج کو لے کر جو نکلے پوری دنیا میں تو یہ ان کا ایک احساس اور یقین تھا کہ یہ سب لوگ ہمارے ہی لوگ ہیں اصل میں تو یہ ہمارے ہی لوگ ہیں ان کو واپس لانا ہے ان کے اپنے نبی کی طرف کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے نہیں آئے ہیں کہ قوموں کا رشتہ ان کے نبیوں سے توڑ دیں وہ تو اس لیے آئے ہیں کہ قوموں کا رشتہ ان کے اپنے نبیوں سے صحیح طریقے سے جوڑیں قرآن اس لیے نہیں آیا ہے کہ وہ پچھلی کتابوں اور صحیفوں سے قوموں کے رشتوں کو توڑ دے قرآن اس لیے آیا ہے کہ وہ قوموں کا رشتہ پچھلی کتابوں اور صحیفوں سے جوڑ دیں اسی لیے قرآن میں بار بار فرمایا مصدقا لما بین یدی بار بار کا قرآن پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے قرآن تمہارا رشتہ پچھلے گرنتھوں سے توڑنے کے لیے نہیں آیا قرآن تمہارا رشتہ پچھلی کتابوں سے توڑنے کے لیے نہیں آیا بلا وجہ کہ قوموں کا تعصب نفرت اس نے بہت نقصان پہنچا دیا ورنہ فرض کرو ایک مختلف قوموں کے علماء کسی ہال میں بیٹھ کر مذاکرہ کریں بڑے ٹھنڈے بائبل والے بائبل لے کر بیٹھیں ویداز والے ویداز لے کر بیٹھیں اور گرنتھوں والے گرنتھ لے کر بیٹھیں اور ایک کمپیریٹو اسٹڈی ہو تقابلی مطالعہ ہو دیکھیں کون سی بات کہی گئی ہے بتائیے آپ کی کتاب میں کہیں پر یہ لکھا ہے کہ مورتیوں کو پوجا کرو بت بنانے کے بارے میں کہیں پر ہے بائبل میں کہیں ہے ویداز میں کہیں ہے ہندوؤں کے گرنتھوں میں کہیں ہے بابا گرو نانک کی وانی میں کہیں مہاتما گوتم بدھا کی جو تعلیمات ملتی ہیں اس میں کہیں لکھا ہے کہ پیڑ کو پوجو گنگا کو پوجو جمنا کو پوجو گائے کی کو پوجا کرو گوبر کی پوجا کرو یہ کہیں لکھا ہے بھائی تصور کرو یہ بلا وجہ کی جنگیں دنیا میں اب کروڑوں لوگ جو مارے جا رہے ہیں اس کے بجائے دنیا کی مختلف قوموں کے وہ نمائندے جن کے دل صاف ہوں نیتیں اچھی ہوں اخلاق پاکیزہ ہوں زبان میٹھی ہو اور تمام گرنتھوں اور کتابوں پر ان کی نظر ہو اور وہ ملاتے جائیں آپ بتاؤ توحید کو لے لو اور شرک کو لے لو اور ملاؤ سب کتابوں کو کون سی کتاب میں شرک کے بارے میں لکھا گیا ہے کھول کے دکھاؤ کہاں ہے چاروں ویداز میں سے کوئی ایک منتر کوئی ایک اشلوک کوئی ایک سبق کہیں پر لکھا دکھا دو پتھر کو پوجنے کے بارے میں کہیں لکھا گیا ہے کنکر کو پوجنے کے بارے میں کہیں لکھا گیا ہے جانوروں کو پوجنے کے بارے میں کہیں لکھا گیا ہے
سورج چاند اور ستاروں کی پوجا کے بارے میں کچھ لکھا گیا؟ بھائی ہم طالب علم ہیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں. افسوس ہے کہ دنیا آپس کے اختلافات کو گفتگو کے ذریعے حل کرنے کا راستہ بھول گئی. جس کی لاٹھی اس کی بھینس. ایسے علماء کا تیار ہونا امت کی نہیں دنیا کی، قوموں کی، انسانیت کی سب سے بڑی ضرورت ہے، جو مختلف کتابوں کو پڑھے ہوئے ہوں، مختلف زبان جانتے ہوں اور وہ ایک عالمی مکالمے کا آغاز کر سکیں، کہہ سکیں کہ یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم. ہمارے یہاں کے طلباء کاش کہ اپنی ہمتیں بلند کریں، یہ طے کریں کہ ہم یہ زبانیں سیکھیں گے اور ہم دنیا کی قوموں کے درمیان ایک گفتگو کا آغاز کریں گے. ہم دنیا کی قوموں سے کہیں گے کہ آئیے بیٹھ کر ساتھ میں ان کتابوں کا مطالعہ کریں. آپ کے پاس جو کتابیں ہیں اگر یہ خدا کی طرف سے آئی ہیں تو وہ خدا ہمارا ہے، ہمارا بھی ہے، ان کتابوں پر ہمارا اتنا ہی حق ہے جتنا آپ کا، اور یہ جو قرآن لیے بیٹھے ہیں ہم، یہ قرآن بھی اسی رب نے اتارا ہے جو ہمارا بھی ہے اور آپ کا، اور آپ کا بھی قرآن پر. او ہندوؤں، او سکھوں، او عیسائیوں، او بدھسٹوں، او ملحدوں، آپ کا بھی قرآن پر اتنا ہی حق ہے جتنا ہمارا ہے، جتنا مکے کے امام کا حق ہے قرآن پر، اتنا ہی کاشی اور متھرا کے مندر اور مٹھوں کے بیٹھے ہوئے پجاری کا بھی حق ہے قرآن پر. قرآن اس کے بھی رب نے اتارا ہے اس کے لیے. قومیں دور ہو گئیں، قرآن سمجھا گیا مسلمانوں کی کتاب ہے، فلاں کی سمجھی گئی فلاں کی کتاب ہے، فلاں کتاب فلاں قوم کی کتاب ہے. نہیں بھائی، اس وقت ایک علاقے ہی میں کوئی پیغام بھیجا جا سکتا تھا. دنیا میں، دنیا اتنی سمٹی ہوئی نہیں تھی. یہ تو چھٹی صدی عیسوی میں ترقی کرتے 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 دنیا اس جگہ پہنچی کہ اس وقت اس یہ مناسب نہیں رہ گیا تھا کہ ہر دنیا کے الگ قوموں کو الگ نبی بھیجا جائے. تو اللہ کی شفقت اور محبت کا تقاضا پہلے تو یہ تھا کہ جہاں انسان بسے وہاں نبی بھیجیں. پھر وہ تقاضا بدلا جب دنیا کی قومیں، جب فاصلے سمٹنے لگے اور ایک جگہ کی آواز دوسرے دنیا کے کونے تک پہنچنے کے امکانات پیدا ہونے لگے، سفر شروع ہو گئے لمبے لمبے، پورے پورے بر اعظموں کے سفر، کارواں، قافلے، تجارتی قافلے، تو اس وقت اللہ نے اذرائے شفقت فیصلہ فرمایا کہ ہر الگ الگ ملک میں الگ الگ نبی بھیجنے کے بجائے اب ہم زمین کے بالکل بیچ و بیچ میں ایک آخری نبی بھیجے دیتے ہیں، اور وہ آخری نبی رحمت للعالمین ہوگا. وہ سب کے لیے بھیجا ہے، وہ صرف عربوں کے لیے نہیں ہے، صرف قریش والوں اور مکے والوں کے لیے نہیں ہے. اس کے ساتھ جو کتاب ہوگی وہ کتاب بھی ان ہوا الا ذکر للعالمین، وہ کتاب بھی دنیا کی تمام قوموں کے لیے ہوگی. اب اس کتاب کو ضرورت ہے ایسے علماء کی، ایسے ترجمہ کرنا جانتے ہوں، ان کی زبان جانتے ہوں، ان کی کتابیں پڑھ چکے ہوں، وہی ایک گفتگو کا آغاز کریں گے. ہم یہاں جس جگہ، چھوٹی سی جگہ پر بیٹھے ہیں، یہاں یہ اتنا بڑا کام خاموشی سے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر میں شکایت کے طور پر نہیں کہتا، ہماری قوم اندھی، بہری اور گونگی ہے. اسے کچھ خبر نہیں کہ دنیا میں کون کس جگہ پر کتنا بڑا کام ہو رہا ہے، اس کا کیا حق ہے اس کام کا ہمارے اوپر.
کس قدر ہم کس طرح اس کا ساتھ دے سکتے ہیں, کم سے کم اس کے لیے دعائیں کریں, خبر ہی نہیں ہے لوگوں. لیکن ہم قوموں کی اپنی قوم کی بے حسی کا شکوہ کرنے والے لوگ نہیں ہیں, آخری دم تک کوشش کرتے رہیں گے اور دنیا سے جب جائیں گے تو اللہ سے کہہ دیں گے جتنا کر سکتے تھے کیا ہم نے اللہ, باقی آپ جانے اور آپ کے بندے جانے. سطح کو بلند کرنے والی باتیں میں آج کر رہا ہوں. مجھے نہیں معلوم آپ میں سے جو سامنے بیٹھے ہیں لوگ ان میں کتنے لوگ سمجھ پائیں گے ان باتوں کو جو میں کر رہا ہوں. میری تسلی کا سامان یہ ہے کہ ان باتوں کو صرف وہ نہیں سن رہے ہیں جو سامنے بیٹھے ہیں, ان باتوں کو لاکھوں لوگ وہ بھی سن رہے ہیں جو سامنے نہیں ہیں, اس وقت سن رہے ہیں اور آئندہ بھی سنیں گے. ان میں ہو سکتا ہے کچھ زیادہ سمجھدار لوگ ہوں. آخر دنیا کی قوموں کی اس جنگ کا کبھی خاتمہ ہوگا؟ کبھی ایک دوسرے کی جان لینے کے بجائے لوگ ایک دوسرے کی بات سننے کا شریفانہ رویہ اختیار کریں گے؟ سیاسی لڑائیوں کے ذریعے سے اس طوفان بدتمیزی کا خاتمہ کبھی نہیں کیا جا سکتا. بے شک کبھی ضرورت پڑتی ہے کہ کمزور آواز کا دفاع کیا جائے, لیکن وہ تنہا راستہ نہیں ہے. بالآخر بات چیت گفتگو ہی سے مسئلے حل ہوتے ہیں. ارشاد ہوا ہے ایک اور آیت میں, لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. کیسا زبردست اعلان ہے کہ مذہب, دین اور عقیدے کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں کی جا سکتی. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی کو تلوار کی نوک پر, طاقت کے بل پر کلمہ پڑھنے اور اسلام قبول کرنے پر مجبور کیا جائے, بالکل نہیں. بہت بدنام کیا گیا ہے اسلام کو دنیا میں, اور یہ جھوٹ بولا گیا ہے کہ اسلام تو تلوار کے زور پر پھیلا. کہا گیا کہ جہاد کا مطلب ہی یہ ہے کہ جاؤ, نکل جاؤ اور قوموں کو کے گردن پر چھری رکھ کر ان کو اس سے کلمہ پڑھواؤ. شاید ہی اس سے بڑا کوئی جھوٹ دنیا میں کبھی بولا گیا ہو. جب ہم اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ کسی کو اسلام قبول کرنے کے لیے مجبور کیا جائے, تو ہم اس کی بھی اجازت نہیں دے سکتے کہ کسی کو طاقت کے بل پر اسلام کے چھوڑنے پر مجبور کیا جائے یا اسلام قبول کرنے سے روکا جائے. تالی دونوں ہاتھ سے بجے گی. ایسا نہیں ہوگا کہ ہم تو یہ کہیں کہ لا اکراہ فی الدین اور آپ کو یہ کہنے دیں کہ جے شری رام کہنا ہوگا, ورنہ ہمارے ملک کو چھوڑو, ہمارے گاؤں سے چھوڑو. نہ ادھر سے کوئی مجبوری نہ ادھر سے کوئی مجبوری. غور فکر کیا جائے, بات کو کہنے دیا جائے, بات کو سنا جائے. قد تبین الرشد من الغی, جو صحیح راستہ ہے جو غلط راستہ ہے وہ بالکل دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ الگ ہو گیا. اس لیے اب ہر ایک خود غور کر کے چن لے, فیصلہ کر لے. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَى مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. ہلاکت کا راستہ اختیار کرنا ہو تو جان بوجھ کر کر لو. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ
وقل الحق من ربك فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. رب کی طرف سے حق کا پیغام ہم پہنچا رہے ہیں، جو چاہے مان لے جو چاہے نہ مانے. ہم دنیا میں طاقت کے بل پر کبھی کسی کو مجبور نہیں کر سکتے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا خدمت کرتا تھا ایک عیسائی شخص، یہ بھی بہت قابل غور باتیں ہیں. حضرت عمر جیسا مضبوط ترین رہنما، حاکم، فرماروا، حضرت عمر صرف ایک اللہ والے نہیں تھے، حضرت عمر دنیا کی سب سے طاقتور حکومت کے فرماروا تھے. اس کے باوجود ان کا جو اسٹاف تھا، اس اسٹاف میں ایک کرسچن بھی تھا. حضرت عمر باقاعدہ اس سے کام لے رہے تھے. اس کرسچن نوجوان کے والد نے اسلام قبول کر لیا. اس ماحول میں رہ کر اس کو لگا کہ یہی راستہ برحق ہے، تو اس نے قبول کر لیا. اب باپ نے جب اسلام قبول کیا تو باپ کو یہ اب لگا کہ میرے بیٹے کو بھی اسلام قبول کر لینا چاہیے، تو اس نے اپنے بیٹے کو اصرار کرنا شروع کیا، ایک طرح سے مجبور کرنا شروع کیا. حضرت عمر کو اس بات کی خبر ملی. حضرت عمر نے اس کے باپ کو بلا کر سختی سے منع کیا کہ نہ، بالکل نہیں. اور بیٹے کو سمجھایا کہ کوئی زور زبردستی نہیں، تم چاہو تو عیسائی رہ کر میرے اسٹاف میں رہ سکتے ہو آرام سے، اور تم کو اطمینان ہو جائے تو تم قبول کر لو. باپ کو منع کیا کہ مجبور نہیں کیا جا سکتا. اسلام کی یہ خوبیاں مسلمانوں کو بھی نہیں معلوم ہیں، کیونکہ مسلمانوں کی اکثریت بالکل جاہل ہے، نہیں جانتے، نہیں کتابوں کا مطالعہ کرتے، نہیں پڑھتے. اور عام طور پر ہمارے دینی تقریروں میں بھی اس طرح کی باتیں بیان ہی نہیں ہوتی. کسی لوگ اکثر لوگ پہلی بار یہ باتیں سنتے ہیں. بہت مجھے اس بات کا دکھ ہے کہ رٹی رٹائی چند ہی باتوں کو دہراتے رہتے ہیں لوگ، اور عوام کا مزاج بھی ایسا ہو گیا ہے کہ انہیں اس قسم کی بیانات زیادہ پسند نہیں آتے. اس میں وہ بیانات ان کو بہت پسند آتے ہیں جس میں ان کو کچھ اشعار سنائے جا رہے ہوں، کچھ ہنسایا جا رہا ہو، کچھ چٹکلے یا کچھ رلایا جا رہا ہو. علم میں اضافہ ہو، ان کی جو انٹلیکچوئل سطح ہے وہ بلند ہو، اس کا تو کوئی بہت ہی کم لوگ خیال رکھ کے بات کرتے ہیں. اور آپ لوگ بھی کہتے ہیں بھائی آج کے بیان میں مزہ نہیں آیا، کوئی رونا تو آیا ہی نہیں. کیونکہ لوگ تو آپ آتے ہیں محرم کی مجلس کی نیت کر کے، نیت کرتا ہوں میں خانقاہ نعمانیہ واسطے محرم کی مجلس، کیونکہ میں وہاں پہنچ کر روؤں گا. سال بھر تو روتا ہوں نہیں، بیوی بہت رلانے کی کوشش کرتی ہے، اللہ اسے بہت جزائے خیر دے، مزید توفیق دے آپ جیسے بے حصوں کو رلانے کی. وہ ہمارا کام کرتی ہے، اللہ اسے خوش رکھے، ہماری پوری حمایت اس کو حاصل ہے. پیغام پہنچا دینا اس کو کہ تھوڑا اور رلاؤ، یہ نالائق پتھر دل ہو گئے ہیں سب، بغیر تمہاری مدد کے کچھ ہو نہیں پائے گا. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من اللہ فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ. اللہ پر ایمان لانے سے بھی پہلے اس بات کا انکار کرو کہ دنیا میں کوئی طاقت اللہ سے بڑی نہیں ہے. مانو اس بات کو کہ اللہ سے بڑی کوئی طاقت نہیں. جو طاقت کے بل پر اپنی بات کو منوانے کا
کی کوشش کرے اس کا انکار کرو ایمان باللہ سے پہلے کفر بالطاغوت ہر زمانے میں مقابلہ ہوا ہے آج کے دور میں بھی زور و شور سے مقابلہ چل رہا ہے ایک طرف اللہ کی پکار ہے ایک طرف کفر و شرک کی طاغوتی طاقتوں کی پکار ہے لڑکیاں حجاب کریں گی نہیں کریں گی نہیں کرنے دیں گے ان کو پردہ ان کو اسکارف بھی نہیں باندھ لگانے دیں گے ان کو چہرہ تو چہرہ سر بھی نہیں ڈھکنے دیں گے برقع نہیں پہننے دیں گے نماز نہیں پڑھنے دیں گے نماز پڑھو گے اگر تو لات مارے گی ہماری پولیس یہ حالات بالکل یقینی طور پر یہ حالات آئیں گے کوئی یہ تمنا کرے کہ پوری دنیا مددگار ہو جائے کبھی نہیں ہوگی جب تک کہ چیلنج نہیں ہوگا جب تک مخالفت نہیں ہوگی تب تک پتہ نہیں چلے گا کھرا کون ہے کھوٹا کون ہے کون سچا ایمان والا ہے اور کون ہوا کے رخ پر اپنی پتنگ کو اڑاتا ہے کون چڑھتے سورج کا پجاری ہے یہ تو حالات اس لیے آتے ہیں کہ سچے ایمان والے الگ ہو جائیں اور تمام نمائشی ایمان والے وہ سب الگ ہو جائیں اس لیے ترتیب عجیب قرآن میں یہاں پر ہے ایمان باللہ سے پہلے کفر بالطاغوت اسلام کے اور حق کے اور اللہ کے اور قرآن کے خلاف جو بھی طاقتیں دنیا کے کسی ملک میں ہوں ان کی باتوں کا انکار کرنا یہ ضروری ہے لا الہ پہلے ہے الا اللہ بعد میں پہلے انکار ہے پھر ایمان ہے اب ہمارا ایمان چل رہا ہے بغیر انکار کے بہت اہم جملہ ہے یہ جو میں کہہ رہا ہوں ہمارا ایمان چل رہا ہے بغیر انکار کے ہم ہر جگہ پیچھے ہٹتے چلے جانے کے مزاج میں ہیں بس کسی طرح ہماری مصالحت رہے ہمیں کوئی گزند نہ پہنچے جو کوئی طاغوت سے کفر کرے اور اللہ پر ایمان لے آئے اس نے ایک بڑا مضبوط حلقہ تھام لیا جو کبھی ٹوٹ نہیں سکتا اور اللہ بڑا سننے والا اور بڑا جاننے والا ہے سب حالات اللہ کے علم میں ہیں تم کچھ نہیں جانتے اللہ سب کچھ جانتا ہے ارشاد ہوا الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک ایک شخص بہت بڑا طاقتور حکمران بن گیا یہ حکومت اور اقتدار کا نشہ ہوتا ہے یہ بہت خطرناک ہوتا ہے آدمی کو بہت مغرور گھمنڈی بنا دیتا ہے اب ابراہیم علیہ السلام اس سرکش حکمران کو سمجھانے پہنچے اور انہوں نے یہ جملہ کہا کہ دیکھیں زندگی اور موت ہمارے تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے زندگی اور موت میرے رب کے ہاتھ میں ہے ربی الذی یحیی و یمیت تو اس نے کہا کہ نہیں زندگی موت تو میرے ہاتھ میں ہے ابھی بلاتا ہوں میں اور دو آدمیوں کو بلوایا گرفتار کروا کر اور ایک کو کہا کہ اس کو مار دو ابھی مارو سر قلم کر دو اور ایک کو چھوڑ دو اس کے بعد کیا ابراہیم علیہ السلام سے دیکھا تم نے زندگی اور موت بتاؤ کس کے ہاتھ میں تم نے دیکھ لیا کہ ایک کو میں نے مار دیا اور ایک کو زندہ رکھا یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ زندگی اور موت میرے ہاتھ میں ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے تو حضرت ابراہیم نے جواب کیا دیا کہ قبلہ و کعبہ اللہ تعالیٰ سورج نکالتا ہے پورب سے جب آپ ہی سب کچھ ہیں تو آج سورج کو پچھم سے نکال دیجئے یہ ہے بات کرنے کا سلیقہ اگر وہ زندگی اور موت ہی پر بحث کرتے تو ایک اور ملوا جاتا ہوں
تو وہ سمجھ گیا کہ یہ بیچارہ انما الصدقات للفقراء، تو فوراً دلیل دوسری پیش کر کے کہا کہ آپ اگر خدا ہیں تو میں جس اللہ کو مانتا ہوں وہ تو سورج نکالتا ہے پورب سے روز، ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق، تو آپ اگر خدا ہیں تو آج سورج کو مغرب کی طرف سے نکال کے دکھا دیجئے. فبوہت الذی کفر، تو وہ جو ان پڑھ قسم کے وزیر اعظم بن گیا تھا وہ بیچارہ خاموش ہو گیا، سٹی گم ہو گئی اس کی. اطمینان ہوا ہم کو کہ پہلے بھی ایسے گزرے، بہت تسلی ہوتی. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ان ظالم قسم کے لوگوں کو کبھی بھی صحیح راستہ نہیں دکھاتا. ظلم ہدایت کی راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے. کفر ہو اور ظلم نہ ہو ہدایت مل جائے گی، لیکن کفر کے ساتھ ظلم بھی جڑ جائے تو ایسا ظالم کو ہدایت نہیں ملے گی. نہ فرعون کو ملی، نہ نمرود کو ملی، نہ شداد کو ملی، نہ ابو جہل کو ملی. ارشاد ہوا ہے، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والانعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. لوگوں کے لیے ان چیزوں کی محبت بڑی خوشنما پرکشش بنا دی گئی ہے جو انسانوں کی نفسانی خواہشات کے مطابق ہوتے ہیں. عورتیں، بچے، سونے چاندی کے لگے ہوئے ڈھیر، اعلیٰ قسم کے اعلیٰ نسل کے گھوڑے، اس زمانے میں کاریں، چوپائے، کھیتیاں، یعنی ایک کشش رکھ دی گئی ہے ان چیزوں کی طرف انسان کھینچتا ہے، اور یہی انسان کا امتحان ہے کہ وہ ان چیزوں کو بقدر ضرورت استعمال کرے، ان چیزوں کی محبت اس کے دل و دماغ پر غالب نہ ہونے پائے، اس کے سامنے اپنا زندگی کا مقصد رہے، وہ اپنی زندگی کے مقصد کے لیے وفادار رہے، ان چیزوں کو استعمال کرے، یہ چیزیں انسان کو استعمال نہ کریں. انسان ان چیزوں پر سوار ہو، یہ چیزیں انسان پر غالب اور سوار نہ ہونے پائیں. ضروریات کی حد تک ان چیزوں کا استعمال کرے انسان، لیکن ایسا نہ ہو کہ بس یہی مقصد زندگی بن جائیں، دل و دماغ پر یہی حاوی ہو جائیں، ہر وقت انہی کے خیالات، انہی کی تمنائیں، ان سے لذت لینے کا شوق و جنون. اس وقت ہم لوگ جس ماحول میں جی رہے ہیں، جس دور میں، جب تک کوئی بہت گہری سمجھ نہ ہو تب تک انسان سچ مچ وہ زندگی نہیں گزار سکتا جو ایک پرسکون کامیاب زندگی جس کو کہا جا سکے. کیونکہ یہ جو دنیا کا ماحول ہے اس میں اس قدر ہر چیز کو خوبصورت بنا کے پیش کیا جا رہا ہے، اتنی بمبارڈمنٹ ہو رہا ہے انسان کے ذہن و دماغ پر،
موبائل کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، ہورڈنگز کے ذریعے، اشتہارات کے ذریعے، چلتے پھرتے لوگوں کے ذریعے، ہر طرف کہ اس میں اکثریت کھو جاتی ہے. عقل اس وقت آتی ہے جب پشتانے کا وقت ہی نہیں رہتا. بہت کم لوگ ہیں جن کو ابتدا سے اتنی سمجھداری مل جائے. افسوس یہ ہے، یعنی نماز روزے کی حد تک دینداری جن گھروں میں ہے وہاں بھی تربیت کی حد تک نہیں ہے. بہت دقت پیش آتی ہے ان لوگوں کو جو تربیت کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ لوگوں کے اندر تبدیلیاں آئیں. انہیں بہت مشکل پیش آتی ہے دیکھ کر کہ ان کی حلق سے چیزیں اتر ہی نہیں رہی. نماز پڑھتے ہیں، کرتا پاجامہ پہنتے ہیں، برقع اوڑھتے ہیں، لیکن شوق، تمنائیں، خیالات، جذبات کچھ اور ہیں. اندر سے مزاج میں تبدیلی نہیں ہوتی. کاش کہ رمضان مبارک میں کچھ اس طرح کا کوشش کر لیں ہم سب کہ ہمارے اندر تبدیلی آئے. واللہ میں بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کھل کر پوری بات کہہ بھی نہیں پا رہا ہوں کہ بہت شدید دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ برسہا برس کے باوجود اندر کا ذوق نہیں بدلتا. موت کا استحضار، آخرت کی فکر، آخرت پر یقین، یہ انسان کو اندر سے بدلتا ہے. لیکن موت کا استحضار ختم ہو گیا اس دور میں. آخرت کی فکر کیا ہوگا، چھوڑے چند گھڑیاں باقی ہیں، پھر تو نہلا کے لپیٹ کے گاڑ دیے جائیں گے. ختم زندگی، یہ سارے شوق ختم. تو زیادہ دل نہ اٹکایا جائے ان چیزوں میں. اسی لیے اللہ نے فرمایا ذالک متاع الحیات الدنیا واللہ عندہ حسن المآب. یہ سب دنیاوی زندگی کا چھوٹا سا سامان ہے، ابدی انجام کا حسن یہ تو صرف اللہ کے پاس ہے. حسن المآب، آخرت کا حسن، جنت کا حسن، جو نعمتیں وہاں ملیں گی، جو آرام، جو ٹھاٹ، جو زیب و زینت، جو کھانے اور پینے کے سامان، جو عیش و عشرت کے اسباب، آرام دہ بستر، کیا نہیں ملے گا وہاں. ذرا سا جس طرح روزہ رکھ کر انسان شام تک اپنے کو روکے رکھتا ہے، پھر افطار میں خوشی نصیب ہوتی، اسی طرح زندگی بھی ایک روزے کی طرح گزار لی جائے، انتقال جب ہوگا تو افطار کا مزہ آئے گا. ایسی موت اللہ ہم سب کو عطا فرما، ایسی موت عطا فرما دے. واقعی یہ خواہش کی چیز ہے کہ ایسی موت عطا فرمائے کہ جیسے برسوں کا تھکا ہوا مسافر کو سکون مل جائے. دیکھا جاتا ہے کہ جن کی اچھی زندگی گزار کر جن کی موت آتی ہے، موت آتے ہی ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. یہاں تک کہ بار بار شبہ ہونے لگتا ہے کہ ابھی انتقال ہوا بھی ہے کہ نہیں. کئی کئی لوگ آ کر بار بار دیکھتے ہیں کہ بھائی انتقال ہوا بھی نہیں، بار بار ڈاکٹر کو بلاتے ہیں لوگ، اس لیے کہ وہ انسان کی جان نکلتی ہے. جان الگ چیز ہے، روح الگ چیز ہے. روح پوری طرح اس کے جسم سے منقطع نہیں ہوتی انتقال کے بعد بھی. اس روح کا کنیکشن اوپر سے بھی جڑ جاتا ہے اور بدن سے بھی رہتا ہے. بدن سے پوری طرح روح منقطع نہیں ہوتی. اس شخص کی روح منقطع ہو جائے گی جس کی روح مر چکی ہے، گناہوں کی کثرت کی وجہ سے، کفر و شرک کی وجہ سے. لیکن جس کے اندر نیکیاں موجود تھیں
اور جس نے تقوی کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کی اس کی روح کا تعلق اس کے بدن سے باقی رہتا ہے، اس لیے اس کے اثرات اس کے بدن کے اعضاء پر بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ میرے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں ہم لوگوں کو تجربہ ہوا، سینکڑوں لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ انتقال شام کو ہوا اور تدفین اگلے دن دوپہر میں ہوئی۔ دوپہر میں تدفین کے لیے آخری کفن پہناتے وقت تک بھی ان کا دل حرکت کر رہا تھا، بار بار لوگ دیکھتے تھے، حیرت میں رہتے تھے، کان لگاتے تھے، صاف سنائی پڑتا تھا اللہ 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 اللہ۔ یہاں تک کہ میں نے بے چین ہو کر حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ سے ذکر کیا اسے، تو حضرت مولانا کی آنکھوں میں ایک دم سے آنسو آ گئے، کہنے لگے اللہ اللہ، ہمارے مولانا کو اللہ نے ولایت کا کون سا مقام عطا فرمایا تھا، اور ان کہا تھا کہ یہ دل کی حرکت بند نہیں ہوگی، یہ قلب جو ہے یہ روحانی لطیفہ قلب ہے جو ذکر کر رہا ہے اللہ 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 اللہ۔ جسمانی دل کا انتقال ہوا، روحانی لطیفہ قلب کا انتقال نہیں ہوا کرتا۔ تو زندگی گزارنے کے یہ جو نقشے ہیں ان کے سیکھنے میں گہرائی نہیں ہے لوگوں میں۔ میری طبیعت میں تو بڑی اداسی آ چکی ہے، بہت کم لوگ وہ احباب ملتے ہیں جو اس لائن پہ کچھ آگے بڑھنا چاہیں، بیان سنتے ہیں، جس کو دیکھو اس کے معمولات بتانے کا تو دل بھی نہیں چاہتا، اس لیے کہ مزاج یہ بن گیا ہے کہ نیند ذکر کرنے بیٹھتے ہیں، مراقبہ کرنے بیٹھتے ہیں، سو جاتے ہیں، نیند آ جاتی ہے۔ وہ طلب، وہ شوق، وہ اپنے کو مٹانے کا مزاج بہت کم لوگوں میں ہے۔ میرے دوستوں، میں آپ سے بڑے بڑے محبت سے، پیار سے اور بڑے غم کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں۔ ذرا سا آدمی کام کرنے لگتا ہے تو اپنے علاقے کا ایک بڑا چودھری بن جاتا ہے، دس لوگوں کو ہانکنے لگتا ہے، وہ تواضع، وہ اپنے کو مٹانا، وہ خدمت کا مزاج، خاموش رہ کر نیکیاں بٹورنا، چھپ کر تنہائی میں ذکر زیادہ کرنا، اللہ تعالیٰ ہماری اندر اس رمضان میں اللہ وہ ایک بڑی تبدیلی ہمارے اندر آ جائے، عرصے سے خواہش ہے مگر آ نہیں پا رہی۔ مایوس نہ ہوں، اللہ سے بڑی امید کے ساتھ دعائیں مانگیں، کوشش کریں، رو رو کر، تڑپ تڑپ کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں کہ اللہ یہ جو شہوتوں کی خواہش ہے اسے کم کر دیجئے میرے دل میں، میرا دل تو اپنی ذات میں لگا دیجئے، آخرت کی طرف موڑ دیجئے، نماز میں، رکوع سجدے میں، تلاوت میں، دعا میں، درود میں، اس میں دل لگنے لگے، لذت آنے لگے۔ آپ حضرات ظاہر ہے کہ جو اگر آئے ہیں باہر سے تو وہ بھی ظاہر ہے کچھ نہ کچھ اپنی اصلاح و ترقی ہی کے ارادے سے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو بے حد مبارک فرمائے، قبول فرمائے، بامراد بنائے آپ کو، اور ہم سب کو اب یہ رمضان مبارک مغفرت اور تقویٰ یہ دونوں تحفے دے کر ہی جائے۔ کسی نے ایک سوال لکھ کے بھیجا ہے کہ جب اسلام میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، تو پھر یہ قانون کیوں ہے اسلام میں؟ کہ اسلامی حکومت اور ملک میں رہنے والا کوئی شخص اگر مرتد ہو جائے تو پھر
اس کی سزا قتل ہے، اسے سزائے موت کیوں دی جاتی ہے؟ یہ کسی نے پوچھا ہے، اچھا سوال ہے، یقیناً اچھا سوال ہے. میں نے ویسے تو اس سوال کو نقل کرنے ہی میں اس کا جواب بھی دے دیا، لیکن یہ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ سمجھ میں نہیں آیا ہوگا. جب وہ کہہ رہے نہیں آیا، اتنے سمجھدار ہوتے تو یہاں بیٹھے ہوتے. یہ قانون ہر جگہ کے لیے نہیں ہے. جہاں اسلامی حکومت ہو، 100% اسلامی نظام چل رہا ہو، اس نظام کے اندر رہنے والا شخص، کوئی مسلمان اگر مرتد ہو جائے تو یہ اس کے لیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلامی معاشرے اور نظام میں عام حالات میں لازمی فوجی تربیت اور خدمت ہوا کرتی تھی. ہر مسلمان مرد کو لازمی طور پر فوجی ٹریننگ لینا، عسکری تربیت لینا اور آن کال رہنا، یعنی جس وقت ضرورت پڑ جائے اس وقت لازمی طور پر اس کو جنگ کے میدان میں اترنا پڑتا تھا. یہ قانون تھا، آج بھی بہت سے ملکوں میں یہ قانون آج بھی موجود ہے. مسلم ملکوں میں تو نہیں، دوسرے ملکوں میں ہے. دوسرے ملکوں نے مضبوطی کے جو اسلامی اسباب تھے ان کو اختیار کیا ہے. اب ایک شخص جو ہے وہ اسلامی حکومت میں عسکری تربیت لیے ہوئے شخص ہے، مان لیجئے، کیونکہ لازمی طور پر فوجی تربیت لینا ہر نوجوان کے لیے لازم ہوتا تھا. فوج میں رہے وہ ساری زندگی یہ ضروری نہیں ہوتا تھا. فوجی تربیت لے 2 سال کی یا جتنے بھی عرصے کی، اس کے بعد وہ جا کر اپنا کام کرے، لیکن جیسے ہی ضرورت پڑے گی اسے بلا لیا جائے گا اور وہ سب کام چھوڑ کر، کوئی عذر قبول نہیں ہوگا، اس کو آنا پڑے گا. اب ایک ایسا آدمی جس نے فوجی تربیت لی ہوئی ہے، وہ اگر مرتد ہو جائے تو اب یہ ایک انفرادی عمل ہے یا پوری حکومت اور ملک خطرے میں آ گیا؟ کیونکہ اب یہ تو راز فاش کر دے گا. اس نے فوجی تربیت لی ہے تو اس کو سب معلوم ہے کہ ہتھیاروں کا ذخیرہ کہاں ہے، وغیرہ وغیرہ، جو ہر ملک کی فوج کے راز ہوتے ہیں اور ہر ملک کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ رازوں کی حفاظت کرے. اب یہ شخص چونکہ اس کی وفاداری بدل گئی، اب یہ مرتد ہو گیا تو یہ وہاں دوسری قوم کو خوش کرنے کے لیے وہ یہاں کے راز فاش کرے گا. تو ظاہر ہے کہ اب یہ مسئلہ مذہب بدلنے کا نہیں ہے، بلکہ بغاوت کا مسئلہ ہے. اس نے ملک کے خلاف بغاوت کی ہے، اور باقی کی سزا پوری دنیا میں موت ہے. پوری مہذب دنیا بغاوت کی سزا تو یقینی طور پر موت سے کم تو دنیا میں کہیں کا قانون بھی نہیں مانتا. تو اس لیے مجھے امید ہے کہ سوال کا جواب مل گیا ہوگا. اب غیر اسلامی معاشرے میں رہنے والا کوئی مسلمان مرتد ہو جائے تو اس کو کون قتل کرے گا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ سزائے موت اس کے لیے نہیں ہے، وہاں اسلامی نظام تو نہیں ہے جس کے مطابق وہ سزا اس کو سنائی جائے اور اس کو سزا دی جائے. تو یہ جو قانون ہے، یہ ہمارے آپ کے موجودہ معاشروں میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. یہ تو وہاں کے اس وقت تھے جہاں پوری اسلامی حکومت قائم ہے اور وہ ان سارے احکام پر عمل بھی ہو رہا ہے، ان قوانین پر عمل ہو رہا ہے. تب اس پہلو کی رعایت کرتے ہوئے یہ ہدایت، یہ قانون دیا جاتا تھا. اسلام میں قانون میں لچک ہے. یہ اسلامی قانون کی خصوصیت ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی قانون اندھا ہو. دوسرے بہت سے حالات کو سامنے رکھ کر عدالت کوئی فیصلہ کرتی ہے یا علماء کوئی فیصلہ کرتے ہیں.
میں نے یہ بات جو کہی کہ احکام نہیں دیے گئے تھے آدم علیہ السلام کے ذریعے اور ان کے بعد ادریس علیہ السلام حضرت شیث وغیرہ کے ذریعے تو اس پر ایک سوال کسی نے کیا ہے کہ یہ جو آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی قربانیوں کا تذکرہ قرآن میں ہے اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما کہ ایک کی قربانی قبول ہوئی ایک کی قربانی قبول نہیں ہوئی تو اس سے لگتا ہے کہ ان کو احکامات دیے گئے تھے میرا مراد یہ ہے کہ احکامات تفصیلی احکامات نہیں دیے گئے کوئی ایک آدھ چیز بتائی گئی آداب بتائے گئے شوق دکھائے گئے یہ قربانی کیا واجب تھی واجب تو نہیں تھی تقرب حاصل کرنے کا کوئی ذریعہ تھا تو اس قسم کے احکام باقاعدہ کوئی شریعت کا پورا احکام دیے گئے ہوں یہ نہیں ہوا یہ بالکل نہیں ہوا آدم علیہ السلام کے دور میں انسانیت اس مرحلے میں داخل بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس کو بہت زیادہ احکام میں جکڑا جاتا جو بالکل بنیادی موٹی موٹی چیزیں ہیں وہ کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ آداب جسے کہتے ہیں اس قسم کی چیزیں رہی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني اے اللہ ہم آپ کے بندے آپ کی بندیاں آپ کے حضور میں حاضر ہیں اے رب کریم اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے رمضان مبارک کی اللہ شب و روز کی برکتیں نصیب فرما اے اللہ نیکیوں کے اجر میں اضافہ ہوتا ہے اے اللہ اپنے کرم سے ہمیں خوب نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما ہر برائی سے بچے رہنے کی اور اپنے کو واقعی روکے رہنے کی توفیق عطا فرما ایسا تقویٰ مل جائے کہ رمضان مبارک کے جانے کے بعد بھی ہم کسی گناہ کے قریب نہ جائیں اے اللہ جو گناہ ہو گئے اور بہت ہو گئے انہیں معاف فرما دیجئے معاف فرما دیجئے اے اللہ معاف فرما دیجئے معاف فرما دیجئے اے اللہ ہمارے دلوں کو نرم کر دیجئے ہماری روحوں کو پاک صاف کر دیجئے ہمارے نفوس کا تزکیہ کر دیجئے اے اللہ ہمارے جذبات کو پاکیزہ بنا دیجئے ہم کو ہماری پسند کو ٹھیک کر دیجئے ہمارے ذوق کو پاکیزہ کر دیجئے اے اللہ بد نظری سے بچا بدکاریوں سے بچا بدفعلیوں سے بچا برے جذبات سے بچا برے اعمال سے بچا برے اخلاق سے بچا اے اللہ عافیت کے ساتھ ہماری بہترین تربیت فرما اے اللہ اپنے کرم سے پوری امت کے حالات پر پوری امت کو عافیت نصیب فرما اے اللہ پریشانیوں سے نجات نصیب فرما اے رب کریم ہم یہاں بڑے آرام سے وقت گزار رہے ہیں آپ کے کتنے بندے اور بندیاں اے اللہ رمضان کی یہ روزے بموں کے اندر رکھ رہے ہیں اے اللہ کتنی سخت حالات ہیں بھیانک حالات ہیں خطرناک حالات ہیں اے اللہ پھر بھی روزے نہیں چھوڑ رہے ہیں وہ لوگ اے اللہ ہمارا تو پسینہ بھی نہیں بہتا اور ان کے خون کے چشمے پھوٹ پڑتے ہیں اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما اے اللہ ان مظلوموں کی مدد فرما اے اللہ اپنی غیبی نصرت شامل حال فرما اے اللہ آسمان سے فرشتوں کے جھنڈ اتار دیجئے اے اللہ ان کو طاقت نصیب فرما ان کو غلبہ نصیب فرما اے اللہ ان کو غلبہ نصیب فرما اے اللہ پوری امت کی طرف سے ان کو جزائے خیر عطا فرما اے اللہ قبل اول کی حفاظت فرما اے اللہ قبل اول کی حفاظت فرما اے اللہ
اے اللہ جرأت اور بہادری کا کوئی ذرہ ہمیں بھی عطا فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہم بہت پریشان ہیں اپنے حالات سے. اے رب کریم اے اللہ ہمیں پختہ ایمان نصیب فرما, یقین کامل نصیب فرما, استقامت نصیب فرما, اخلاص نصیب فرما, تقوی نصیب فرما, للہیت نصیب فرما, سخاوت نصیب فرما, ہمدردی نصیب فرما. اے اللہ خود غرضیوں سے چھٹکارا عطا فرما, بڑوں کا ادب و احترام عطا فرما. اے اللہ چھوٹوں پر شفقت نصیب فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.